بلے شاہ نے کہا نہ میں مومن نہ میں کافر نہ سید نہ سید میں بے قید میں بے قید میرا نام روبینا فیروز بھٹی ہے سرگودا شہر کے ایک دیہات میں پیدا ہوئی بچپن پورے کا پورا نیچر کے ساتھ گزرا میری کالج لائف یہاں پہ گزری لیکن یونیورسٹی کے لیے میں ملتان چلی گئی لیکن میرا شروع سے پیشن تھا خود بھی رضاکارانہ طور پہ کام کرنے کا اور میں نے ہر جگہ اپنے آس پاس بہت سے رضاکار دیکھے جو ہر وقت ایک دوسرے کی مدد کے لیے ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور پھر مجھے موقع ملا 2005 میں یو ایس اے جانے کا انٹرنیشنل وزیٹرز لیڈرشپ پروگرام میں ہمارا جو وہاں کا سفر تھا گو کہ وہ 3 ویکس کا تھا لیکن ان 3 ویکس میں ہم نے پورے کا پورا یو ایس اے دیکھ لیا ایک ڈائیورس کلچر کا بھی ایکسپیرئنس تھا وہ دنیا مجھے بڑی منفرد لگی اور بڑی مختلف لگی لیکن ایک چیز ہم سب میں کامن تھی اور وہ رشتہ تھا انسانیت کا اور وہ پروفیشن تھا والنٹیرزم کا اس نئے کلچر میں سیکھنے کی باتیں تھیں وہ 3 میجر کام تھے بہت زیادہ امپیکٹ دیکھا والنٹیئرس کا ایک اسکول والنٹیئرس تھے اور دوسرا ان کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ تھی ڈفرینٹ پبلک انسٹیٹیوشنس کے ساتھ اور تیسرا ایریا تھا سینئر سٹیزنز کو کیسے انوالو کیا جائے تو پروگرام بہت خوبصورت اس لحاظ سے تھا کہ ہمیں تھیوریٹیکل اینڈ پریکٹیکل بوتھ ایکسپیرینسز ہوئے پھر میں نے یہ کیا کہ یو ایس ایمبیسی کے ساتھ مل کر ایک پروجیکٹ ڈیزائن کیا کہ ہم والنٹیئرس کی کیپیسٹی بلڈ کریں اور پھر آ کر ہم نے پہلا کام کیا کہ ہم نے دیکھا کہ کس کس سیکٹر میں ہم کیا کام کر سکتے ہیں تو جو اسکول والنٹیرزم تھا وہ میں نے اس کو انٹیگریٹ کیا اپنے ہیومن رائٹس ایجوکیشن پروگرام ان اسکولس میں ہم نے اسکولوں میں اسٹوڈنٹس والنٹیئرس کلب بنائے جہاں پہ والنٹری آرگنائزیشنز تھیں انہوں نے پولیس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کیا کہ ہم کیسے پولیس کو اور عوام کو اکٹھے ایک فورم پہ لائیں تاکہ ہم کرائم ریڈکشن کر سکیں کیونکہ جو کرنٹ سچویشن ہے پاکستان میں کنٹمپریری پاکستان میں اس کے لیے سب کو مل جل کر کام کرنا ہوگا لیکن ایک جو گیپ تھا وہ میں نے فل کیا سینئر سٹیزنز کا ان کے ساتھ ہم کام نہیں کر رہے تھے ہم نے ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کیا اور اس گارڈن کو بنایا اس کو نہ صرف بنانے میں انہوں نے ہماری مدد کی بلکہ اس کی سسٹینیبلٹی میں بھی وہ اب